highlights. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने वालों को, मेरे चाहने वालों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ तमाम देखने वाले खुश होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला का शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बड़ा खुश हूँ। गर्मी के मौसम में खुश होना चाहिए, क्योंकि गर्मी का भी खूब इंजॉय करना चाहिए, गर्मी से भी लुत्फ़ अंदोज़ होना चाहिए। जैसे जैसे दिन ब दिन गुज़र रहे हैं तो गर्मी की शिद्दत में इजाफ़ा हो रहा है, और जो मेरे जैसे भाई हैं इस काम और इस फील्ड में, उन्हें तो फिर ज़्यादा ही मज़ा आता है इस मौसम में। तो अभी भी फुल बाहर यकयक गर्मी पड़ रही है, सर्दी नहीं। और टाइम हो चुका है 2 बजे का, और आज बिल्कुल छोटा सा व्लॉग है। जाना है घर वालों के साथ, थोड़ी सी शॉपिंग करनी है, और इस गर्मी में और दोपहर के 2 बजे शॉपिंग करने का भी अपना ही मज़ा है भाई, क्योंकि जब चीज़ ख़त्म होती है तो फिर लानी तो होती है। हम निकालेंगे अपनी होंडा CB 150F और उस पे जाएंगे। चलें, वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आप देख रहे हैं अहमद मुज़म्मिल यूट्यूब चैनल। चलें, आपको आज नई जगह का विज़िट करवाऊंगा। उम्मीद तो है कि आपको पसंद आएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़। पर ये घूमते घुमाते आखिरकार होंठ खुश्क हो गए। इम्तियाज़ को तलाश करते करते बहरहाल पहुंच ही गए अपनी मंजिल पे, और सारा कुछ रख दिया है JDR में, और स्टैंड पे कर दिया, मोटरसाइकिल लगा दिया स्टैंड पे। ये मेरी JDR होंडा CB के साथ वो इम्तियाज़ आ गया। मिट्टी मिट्टी भी पड़ी है। इम्तियाज़ पे क्या करिए। बाजरा 90 रुपये का किलो। लाल है बाजरा 90 रुपये किलो। काले चने हैं भाई 215 रुपये किलो। और ये वाइट चना है, ये थोड़ा सा दरमियाना साइज़ है। ये वाला नहीं देखते, फुल मोटा काले चने जो है ना, सफ़ेद चने वो। और ये कौन सी दाल है? दाल चना है, ये ले लिए। दाल माश चाहिए, दाल माश आइए नज़र। नहीं इधर है ही नहीं, इधर पड़ी नहीं है दाल माश। मसर भी नहीं नज़र आई, ये मसर पड़े हैं। तो है। आधा किलो का भी है ना, 145 रुपये, 285 रुपये। मसर 285 रुपये। चलो जी आधा किलो ले लेते हैं। मसर हो गए, दाल माश नहीं पड़ी यहाँ पे। ये लो, दाल माश नहीं नज़र आ रही है। दाल माश इनके पास मिक्स दालें भी होती हैं, मूंगी मसरों की दोनों, और मिक्स दाल भी है। और इसके अलावा वो चारों दालों वाला भी है, जिसमें हलीम वगैरह बनाने के लिए। चलें, अब दालें हैं तो हमने ख़रीद ली हैं। इसके अलावा चेक करते हैं, सफ़ेद लोबिया और लाल लोबिया दे रहे हैं ये 279 का। बस इनके ये है कि जो भी चीज़ें ना फ्रेश है, फ्रेश मतलब कि साफ़ सुथरी है, आपको साफ़ करने की ज़रूरत नहीं है। ये नहीं जी, वो जो घर में अक्सर पापड़ शापड़ बनाते हैं तो
دادی جان کے ہاتھ کا بنا ہوا. سپرنگ والی کون سی ہوتی ہے؟ یہ تو یار مجھے بھی نہیں پتا سپرنگ والی. آگے مسالہ جات چیک کرتے ہیں. نیشنل کے کیا ریٹ چل رہے ہیں مسالے کے. اب یہ پتہ نہیں کون سا بھائی جو نیشنل کا ہے. یہ آپ کو بتاتا ہوں شان کا جو مسالہ ہے نا 130 والا 115 روپے میں ہے. 200 اور بڑے والا جو ہے 250 کا 225 روپے میں ہے. صحیح ہے بھائی اور کیا چاہیے. بائی 2 get 20 روپیز آف. 250 والا آپ کو ملے گا 225 روپے میں. شان کا چاہیے تھا. چپلی کباب بھی ہے پایا بھی ہے. بریانی کا تو پڑے ہوئے ہیں پہلے ہی. میں نے ٹکا بوٹی کے لیے لینا ہے مسالہ. بروسٹ ہے چپلی کباب ہے سیخ کباب ہے. بروسٹ سیخ کباب سیخ کباب. نہیں جی شان کا ملا ہے. نیشنل میں نہیں ملا. تندوری مسالہ بھی ایک لیا ہے. 250 پرنٹ اور 225 میں دے رہے ہیں. آ جا رہا نا. حلیم مسالہ حلیم مسالہ پڑا دبا تھا ویسے. حلیم مسالہ دال مسالہ کڑی پاؤڈر. کڑی پکوڑا نہیں تو سالن مسالہ ہے. دال مسالہ شامی کباب یہ چیک کریں بھائی. قریب آ گئے ہیں. حلیم یہاں پہ کہاں پہ ہے. شامی کباب ہے. چاٹ مسالہ ہے. فروٹ چاٹ مسالہ بھی ہے. نہیں جی امپورٹڈ ڈرنکس اراؤنڈ دا ورلڈ. ڈرنک ہے 289. یہ سارا شلف ہی امتیاز کا ہے. گولڈ کافی اور کلاسک کافی. چلو آ جاؤ. 3-in-1 بھی بنا لیں گے. یہ 54 روپے کا دے رہے ہیں. فائدہ تو نہیں ہے. چلو آگے. یہ جی فا کا جو ہے وہ ہے 500 روپے کا. اس کا ہے 675 روپے کا. ادھر آ جائیں تو یہ کام ہے 800 روپے کا.
ایکس باڈی اسپرے بھی ہے یہاں پہ، وہ بھی چیک کرتے ہیں کیا ریٹ ہے مارکیٹ میں جو سیل ہو رہا ہے۔ یہ فوگ ہے، اس کا ریٹ کیا لگا ہوا ہے؟ فوگ 785 روپے کا۔ اور فوگ کے اندر بھی کافی ورائٹی ہے، 785 روپے کی۔ 785 ایکس باڈی اسپرے 750 روپے کا بیچ رہے ہیں۔ چلو جی باقی دیکھتے ہیں، یہ دیکھیں جی، یہ کتنے کا ہوتا تھا؟ 70-80 روپے کا ہوتا تھا کسی ٹائم میں، جب سیل کرتے رہے سارے ویریئنٹ اس کے۔ ایکٹیو وومن ہے 579 روپے کا۔ یہ ہے یہ کہاں رکھا پڑا تھا؟ یہ نا جی ڈو بھی آ گئے ہیں، امپورٹیڈ ہے، لوکل نہیں ہے، کیونکہ لوکل کے اوپر ریڈ پرنٹ ہے۔ اور شرفیں کافی گندی پڑی ہیں، اور مٹی کافی ڈسٹ وغیرہ آپ دیکھ رہے ہوں گے کافی زیادہ ہے، کہ جیسے کوئی صاف کرنے والے ہی کوئی نہیں ہے۔ ڈو فار مین بھی ہے اور وومینس بھی ہے۔ اسکن وائٹ صابن ہے، یہاں پہ آتے ہیں صرف وہی جو ڈبل پیک ہوں۔ باقی یہ کون سے پرنٹ والا ہے؟ 140 پرنٹ ہے، اس کا ریٹ نہیں لگا ہوا۔ باقی یہ لیں جی 150 کا بھی پیک نکال دیا ہے لیز والوں نے، 135 روپے کا ہے۔ نہیں جی شاپنگ کر کے نکل آئے ہیں، اور وہ ہماری ہونڈا سٹی کھڑی ہے، اسے نکالتے ہیں اور جو خریداری کی ہے اس کو رکھتے ہیں بیگ میں اپنے JDR میں، اور چلتے ہیں گھر کو۔ کافی ٹائم لگ گیا، اچھی خاصی گرمی بھی، دھوپ تھی۔ میگا مارٹ ہے نا، دیکھیں جی امتیاز میگا مارٹ، کافی مشکل سے تلاش کی ہے۔ گلبرگ کا جو ہے وہ تھوڑا سا اس سے بہتر ہے بھائی، صحیح جو بات ہے۔ پہلے نیچے سے شاپنگ کرو، پھر اس سے نیچے، پھر اوپر آؤ، پھر اس سے اوپر جاؤ، پھر سینٹر سے آگے بل کرواؤ۔ باقی لوگ لگے ہوئے ہیں، لے رہے ہیں، ہم بھی شاپنگ کر لی ہے۔ چلیں آپ بائک نکالتے ہیں۔ ویڈیو اچھی لگے لائک کریے گا، شیئر کریے گا، چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریے گا، یہ آپ کی چاہت ہوتی ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں احمد مزمل یوٹیوب چینل۔ اوکے، Thanks for watching.